अस्सलाम वालेकुम। तारीख में सफर करते हुए अब हम 13वीं सदी ईस्वी में दाखिल हो चुके हैं। मुसलमान मिल्लत की तारीख में इससे ज्यादा तकलीफ वक्त इससे पहले कभी नहीं आया था। यह वो सदी थी कि जिसमें तकरीबन तमाम मुसलमान मिल्लत तबाही के दहाने पर पहुंच चुकी थी और यह तक मुमकिन था कि नाउजुबिल्लाह शायद इस दीन का नाम और निशान भी मिटा दिया जाता। जितने मुसलमान इस एक सदी में शहीद किए गए, इससे पहले आने वाले तमाम दौर में या इसके बाद आने वाली कई सदियों में इतने मुसलमानों का खून नहीं बहाया गया। मुसलमान इस मौके पर इस हद तक अपनी तबाही के नजदीक पहुंच चुके थे कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से कोई बराह रास्त मदद शामिल हाल न होती तो आज उम्मत मुस्लिमा का नाम और निशान मिटा दिया जाता। पिछले तकरीबन 125 साल से मुसलमान सलीबी फौजों का मुकाबला करते चले आ रहे थे। पूरे मगरिब की इज्तिमाई ताकत, उनकी फौजी, सियासी और माशी ताकत मिलकर भी मुसलमानों को इतना नुकसान नहीं पहुंचा रही थी कि उम्मत मुस्लिमा का वजूद खतरे में पड़ जाता। बड़े बड़े जलील कद्र सुल्तान इमादुद्दीन जंगी, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अयूबी, ये मुसलमानों की सफों की हिफाजत करने के लिए सलीबियों की यलगार के सामने मौजूद रहते थे। सलीबी तमाम तरकुवत के बावजूद शाम और फलस्तीन से आगे ना बढ़ सके और बाकी तमाम मुस्लिम उम्मत कि जो एक तरफ मावरा नहर और सेंट्रल एशिया तक फैली हुई थी और दूसरी तरफ उसकी सरहदें यमन तक थी और पूरा अफ्रीका मुसलमानों के पास था, उस तमाम हालात में भी सलीबी जंगें मुसलमानों को इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकती जितना आइंदा आने वाले वक्त में पहुंचा। देखें, उस वक्त जो बड़ी बड़ी एम्पायर या सुपर पावर्स आपस में मुतसादिम थी, उसमें एक तरफ तो वेस्टर्न यूरोप था जो कि इस्लामी तहजीब के साथ टकरा रहा था और मशरिक में चीन की सल्तनत थी। और जैसे हम ये जिक्र कर चुके हैं कि जब से इस्लाम का उरूज हुआ है, इस्लाम की सरहदें इन दो बड़ी बड़ी सिविलाइजेशंस की सरहद पर जाकर रुक गई थी। लेकिन इस जियोपॉलिटिक्स में एक नई वाइल्ड फोर्स का इजाफा होने वाला था, एक ऐसा एलिमेंट जिसको ना दुनिया ने इससे पहले देखा था, ना किसी को यह अंदाजा था कि यह तूफान जो उठेगा यह दुनिया के साथ क्या हशर बर्पा करेगा। 1206 ईस्वी में चीन के करीब मंगोलिया के इलाके में एक खान तख्त पे बैठता है जिसका नाम चंगेज खान था। उस वक्त की दुनिया की तमाम तहजीबें, चीनी तहजीब, मुसलमान या मगरिब, कोई भी उस खतरे का अंदाजा नहीं कर सकता था जो मंगोलिया से उठ रहा था। चंद ही सालों में मंगोलिया के सब्जाजारों से निकलकर लाखों की तादाद में टड्डी दल लश्कर ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और जो कयामत बर्पा की वो उससे पहले दुनिया ने कभी नहीं देखी थी। पूरी चीनी तहजीब तबाह हुई, तमाम इस्लामी तहजीब तबाह हुई और मगरबी तहजीब तबाही के मंगोलों की आमद इतनी अनएक्सपेक्टेड थी कि दुनिया की 3 बड़ी बड़ी तहजीबें इनका मुकाबला नहीं कर सकती थी और तीनों को इनके आगे घुटने टेकने पड़े। इस खतरनाक तरीन सूरत हाल में अल्लाह ताला ने किस तरह मुसलमानों की मदद की और मुसलमान तहजीब किस तरह दोबारा अपने पांव पर खड़ी हो सकी और क्या मज़ाहमत थी जो मुसलमानों के सफों में पैदा हुई, वो एक हैरत अंगेज दास्तान है। आइए इस वक्त एक तायराना निगाह डालते हैं उस वक्त की मुसलमान दुनिया पर। खिलाफत अब्बासिया बगदाद में मरकज बनाकर बैठी तो थी, लेकिन वो इस कदर कमजोर थी कि इसका कोई इख्तियार और इख्तिदार बाकी मुसलमान सल्तनत के हिस्सों पर नहीं। तमाम मुसलमान दुनिया छोटे तकसीम हो चुकी थी। वो तमाम बड़े बड़े नाम और सुल्तान, वो शहसवार जो उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत करते चले आ रहे थे, नूरुद्दीन जंगी, सलाहुद्दीन अयूबी, मलिक शाह सल्जूक, ये बड़े बड़े नाम, ये बुजुर्ग गुजर के जा चुके थे। उनकी औलादें इस काबिल नहीं थी कि अपने बुजुर्गों का बोझ उठा सकती। आपस में मुतफर्रिक, बटे हुए, बाहम दस्तो गिरेबान। सल्जूकियों की अलग रियासत थी, जंगियों की अलग हुकूमत थी। अयूबी डायनेस्टी अपनी जगह पर अपने आप को संभालने की कोशिश कर रही थी। मिस्र में ममलूक जोर पकड़ रहे थे और खुरासान के इलाकों में ख्वारज़म शाह की हुकूमत कायम हो रही थी। इस तमाम तवाइफुल मलूकी के दौर में अफगानिस्तान से शहाबुद्दीन गौरी निकलते हैं और हिंदुस्तान की तरफ हमला करते हैं और दिल्ली की सल्तनत कायम की जाती है। इस वाक़े को हम पहले बात कर चुके हैं। इस कैफियत में मुसलमान उलमा, दानिश्वर और तहजीब भी इस कदर जवाल पजीर हो चुकी थी कि मुसलमानों में कोई इल्मी और इंटेलेक्चुअल काम नहीं हो रहा था। इस बात पर उलमा बहस में लगे होते थे कि अगर सूअर बकरी बनकर आ जाए तो उसका गोश्त खाया जा सकता है या नहीं। इस लेवल के इख्तलाफात, इस लेवल के इल्मी मसाइल बगदाद जैसे शहर में डिस्कस किए जाते थे और तमाम वो तहजीबी और सकाफती मरकज जो कई 100 साल से दुनिया की क़यादत कर रहा था, इखलाकी, मॉरली और इकोनॉमिकली इस कदर जवाल में जा चुका था कि अब मुसलमानों को एक कहर इलाही ही की जरूरत थी। मुसलमानों के ज़बूहाली के दौर में मंगोलिया से चंगेज खान की आंधी निकलती है और तकरीबन 20 लाख मंगोल मंगोलिया से निकलकर पूरी दुनिया में फैल जाते हैं। तारीख ने और दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी तहजीबों ने इससे पहले मंगोलों का नाम भी नहीं सुना होता। और जब यह सुर्ख आंधी मंगोलिया से निकलकर लाखों के टड्डी दल लश्कर के साथ पूरी दुनिया पर टूट पड़ती है और आगो खून का सैलाब बहाना शुरू करती है, तो बड़ी बड़ी तहजीबें खतरे में पड़ जाती हैं। करोड़ों इंसानों का खून बहाया जाता है और कई 100 साल का तारीखी विरसा जो उम्मत मुस्लिमा ने खून पसीने की कमाई से जमा किया था, जला के राख कर दिया जाता है। आइए अब जरा मंगोलों पर भी बात कर लें। 1206 में चंगेज खान ने मंगोलों की जो सल्तनत मंगोलिया में कायम की, उसके 70 साल के अरसे में दुनिया के हर कोने तक मंगोल हुक्मरान अपनी हुकूमत कायम कर चुके थे। इंसानी तारीख ने इससे बड़ी सल्तनत नहीं देखी, ना उससे पहले ना उसके बाद।
चंगेज खान और उसकी औलादों ने उस वक्त की तमाम दुनिया का तकरीबन 90% हिस्सा फतह कर लिया था। उसकी औलादों में से एक चीन की तरफ गया और पूरे चीन पर कब्जा कर लिया। याद रखिएगा, ये चीन की वो सल्तनत है जो कई हजार साल से आजाद चली आ रही थी, और कुतैबा बिन मुस्लिम अवाइल इस्लाम में चीन की सरहद पर पहुंचकर रुक गए थे और चीन को फतह नहीं किया जा सका था। यह चीन अब चंगेज खान की फौजों ने अपनी सल्तनत में शामिल किया। दूसरी तरफ चंगेज खान की फौजों में से एक दस्ता सेंट्रल एशिया में से गुजरता हुआ रूस की तरफ चला गया और रूस और साइबेरिया तक के इलाके फतह कर लिए, और फिर मशरकी यूरोप से होता हुआ बल्गारिया क्रॉस करता हुआ वियना ऑस्ट्रिया तक जा पहुंचा। तीसरा कॉलम उसका सेंट्रल एशिया से मावरा नहर क्रॉस करके खुरासान में दाखिल होता है और पूरी मुस्लिम दुनिया को ताराज करता हुआ बगदाद को सैक करके बैतुल मक़दस शरीफ के करीब पहुंचकर मेडिटेरेनियन के साहिल पर जा पहुंचता है। आप अंदाजा कीजिए, तमाम मुस्लिम दुनिया रौंदी चली गई इनके कदमों तले। इनकी तलवारें जहां से गुजरी तमाम इंसानियत कत्ल कर दी गई। ये इस कदर गैर मामूली लोग थे, इस जैसी फौज दुनिया ने इससे पहले कभी देखी नहीं थी। सख्त जंगजू, पेशावर कातिल, शिकारी और इस कदर जफाकश कि एक एक दिन में 100-100 मील घोड़े की पुश्त पर सफर करते थे। एक एक तातारी अपने साथ 10-10 घोड़े रखता, और जब एक घोड़ा थक जाता तो दौरान सफर ही दूसरे घोड़े पर सवार हो जाता, और जब भूख लगती तो अपनी खंजर से घोड़े की पुश्त में सुराख करके उसका खून चूस लेता। दुनिया ने इससे पहले ऐसी फौज कभी नहीं कि जंगी कवानीन इन मंगोलों की जंगी स्ट्रैटेजी के आगे फेल हो जाया करते थे। गैर मामूली ज़हीन, गैर मामूली दलेर और दहशतगर्दी की हद तक जुल्म और सितम और सैवेज इंसानियत की तारीख में अपनी मफ्तूह कौमों की खोपड़ियों के मीनार बनाने का रिवाज चंगेज खान की मंगोल फौजों ने शुरू किया। जंग के कोई स्क्रूपल्स, कोई लॉ, कोई कवानीन नहीं थे। जहां धोखा दिया जा सकता है वहां धोखा दिया जाए, अहद शिकनी की जरूरत है वहां अहद शिकनी की जाए, जहां बराह रास्त तसादुम करना है उसकी भी इजाजत है, मुआहिदात करके तोड़ना कोई मायने नहीं रखता, और मफ्तूह इलाकों को तबाह बर्बाद करके जलाना, आग लगाना, इंसानों, औरतों, बच्चों, बूढ़ों और बेगुनाहों की बेहुरमती करके कत्ल गारत करना, किसी किस्म का कोई कानून, कोई रुकावट इनके सामने मज़ाहम नहीं थी। एक ऐसी वहशी कौम जो सूरज, चांद, सितारों की पूजा करती थी, इसके नजदीक दुनिया के तमाम मज़ाहिब और अदियान बेमानी थे। दुनिया की तमाम तहजीब और सक़ाफ़त हैसियत नहीं रखती थी। इंसानियत की तमाम तहजीब और तमद्दुन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, फलसफा और उलूम इनके नजदीक इस काबिल थे कि इनको जला दिया जाए। इंसानियत को इस वहशी कौम ने सिवाय तबाही और बर्बादी के कुछ भी नहीं दिया। इस्लामी तहजीब के बड़े बड़े मरकज समरकंद, बुखारा, निशापुर, मर्व, बल्ख, खुरासान, बगदाद इनकी तलवारों तले रौंद दिए गए। बगदाद की अब्बासी खिलाफत की तबाही की तारीख इतनी दर्दनाक है और इस कदर हौलनाक वाकयात उसमें पेश आए, और इस तबाही की वजह से आज तक आने वाली दुनिया में इंसानियत की तारीख ही तब्दील होकर रह गई। मंगोल जब समरकंद और बुखारा की तबाही के लिए बढ़े तो उस इलाके पर जो हुकूमत मुसलमानों की कायम थी वो ख्वारज़म शाह की थी, मगर ख्वारज़म शाह एक कमजोर बादशाह था। उसने बजाते खुद मंगोलों के साथ मज़ाहमत करने के बजाय फरार का रास्ता इख्तियार किया। उसके बेटे जलालुद्दीन मोहम्मद ख्वारज़म शाह ने अपने बाप की जगह मज़ाहमत की कोशिश की, लेकिन मंगोल तूफान इतना बड़ा था कि जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह उसके अंदर डूब कर रह गया। अगर ख्वारज़म शाह की रियासत तबाह हो जाती तो उसके बाद मंगोलों ने बराह रास्त बगदाद पर हमला करना था। जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह की हीरोइक रेजिस्टेंस और उम्मत मुस्लिमा की ज़बू हाली की दर्दनाक दास्तान नसीम हिजाजी ने अपने नोवेल आखिरी चट्टान में इसकी तस्वीर कशी की है। बगदाद से बार बार कुमक और मदद मांगने के बावजूद बगदाद के हुक्मरानों ने ख्वारज़म शाह की कोई मदद नहीं की। बगदाद में इल्मी और फलसफियाना गुफ्तगू के मराकज़ बने हुए थे। गद्दार वजीर इब्न अलकमी ने, जो पुष्ट पर मंगोलों से साजबाज कर चुका था, खलीफा को मशवरा दिया कि इल्म और हुनर के इस मरकज में 4 लाख फौज रखने की क्या जरूरत है। तमाम फौज को फारिग कर दिया जाए और सिर्फ थोड़े से पैलेस गार्ड्स छोड़ दिए जाए। जब चारों तरफ से खतरात उमड़ते चले आ रहे हों और पूरी मुस्लिम उम्मत को तख्तो ताराज किया जा रहा हो, उस वक्त यह मशवरा देना कि फौज की तादाद कम कर दी जाए, उम्मत मुस्लिमा की सजाए मौत के ताजियाने पर आखिरी मोहर थी। बिलाखिर कहर इलाही बगदाद के दरवाजों तक आ पहुंचा। 1258 में चंगेज खान का पोता हलाकू अपनी कई लाख की फौज के साथ बगदाद के शहर की तरफ बढ़ता है और मरकज खिलाफत को अपने घेरे में ले लेता है। उस वक्त खलीफा मोतसिम बिल्ला, जो अपनी तमाम फौज को रुखसत कर चुके होते हैं, खौफ और दहशत से कांपने लगते हैं। निगोशिएशंस का यह वक्त नहीं था। खलीफा ने हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरह हलाकू को तोहफे तहाइफ देकर राजी कर लिया जाए। जब खलीफा तक यह इत्तला पहुंची कि हलाकू खान की फौजें दरवाजे तक पहुंच चुकी हैं, तो अपने हाथ में शराब का जाम लेकर रक्स से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। खलीफा अपने तमाम मसाहिबों, वजीरों और उलमा के साथ हलाकू की खिदमत में हाजिर होते हैं और उसको बड़े बड़े तहाइफ पेश किए जाते हैं। हलाकू उनसे यह सवाल करता है कि इस कदर दौलत रखने का क्या फायदा अगर तुम अपनी हिफाजत के लिए फौज ना तैयार कर सके, और अब इस दौलत का मजा चखो। खलीफा वक्त को कालीन में लपेट कर बंगोल घोड़ों के नीचे दे दिया जाता है, जो उस पर घोड़े दौड़ा दौड़ा के खलीफा का कचूमर निकाल देते हैं। 15 लाख की आबादी के शहर में कई लाख मंगोलों को खुला छोड़ दिया जाता है कत्लो गारत के लिए।
مسلمانوں کے زوال کا یہ عالم ہوتا ہے کہ ایک کمرے میں تاتاری عورت داخل ہوتی ہے تلوار لے کر، اور 20-20 مسلمان سر جھکا کے بیٹھ جاتے ہیں، وہ ایک ایک کر کے سب کی گردن اتارتے جاتی ہے، اور جب اس کی تلوار ٹوٹ جاتی ہے تو وہ بقیوں سے کہتا ہے کہ یہیں ٹھہرو، میں نئی تلوار لے کر آتی ہوں، اور آ کر دوبارہ جو باقی رہ جاتے ہیں ان کے سر قلم کرتی ہے۔ اس قدر امت کا زوال، یہ وہ قوم تھی کہ جس کو اللہ تعالیٰ تبدیل کرنا چاہتا تھا، یہ وہ قہر الہی تھا کہ جو اللہ تعالیٰ نے امت کے اعمال کی وجہ سے منگولیا کے ریگستانوں سے اس قوم پر نازل کیا تھا۔ مسلمان تہذیب اس بری طرح تباہ و برباد کی جاتی ہے کہ 15 لاکھ کی آبادی کے شہر میں شاید ہی کوئی جان بچا کر بھاگ سکتا ہے۔ تمام بڑی بڑی لائبریریاں جن میں لاکھوں کی تعداد میں کتابیں موجود تھیں، پہلے وہ دریا برد کی جاتی ہیں۔ دجلہ ایک دن میں 2 مرتبہ رنگ بدلتا ہے، پہلے سرخ ہوتا ہے مسلمانوں کے خون سے اور پھر کتابوں کی سیاہی سے سیاہ۔ کئی لاکھ مسلمانوں کے قتل و غارت کے بعد جب ہلاکو کو یہ اندیشہ ہوا کہ شاید کچھ مسلمان تہخانوں میں چھپ گئے ہوں تو اس نے دریا کا بند توڑوا دیا اور پورے شہر کو پانی سے ڈبو دیا گیا۔ کہتے یہ ہیں کہ جب اس تباہی و بربادی کے بعد منگول لشکر لوٹ مار کا سامان لے کر نکلا ہے تو اس قافلے کی لمبائی 5 میل تک پھیلی ہوئی تھی۔ مسلمانوں کی شکست میں غداروں اور منافقین کا بہت بڑا ہاتھ تھا، لیکن منگولوں کا غداروں اور منافقین سے معاملہ طے کرنے کا انداز اپنا ہی تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مفتوح قوم کو ذبح کرتے، پہلے ان غداروں کو قتل کرتے تھے کہ جو اپنی قوم کے خلاف منگولوں کا ساتھ دیتے تھے۔ منگولوں کی دلیل یہ تھی کہ جو اپنی قوم کا نہ ہوا وہ ہمارا کیسے ہوگا۔ اس تمام پرآشوب دور میں بڑی بڑی مسلمان ہستیاں بھی موجود تھیں۔ نیشاپور میں حضرت فرید الدین عطار موجود تھے، اور یہ واقعہ بڑی دلچسپی کا ہوگا کہ یہاں پہ اگر ان کا رویہ بیان کیا جائے۔ جب ان کے پاس ان کے مرید پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دعا کی درخواست ہے کہ منگولوں کا فتنہ نیشاپور کی طرف بڑھ رہا ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کو سمجھو، یہ قہر الہی ہے، اب دعا کا وقت نکل چکا ہے، اب جہاد کا وقت ہے، جو مرے گا وہ شہید کی موت ہوگا، باقیوں پر اللہ کا عذاب ہے۔ 114 برس کی عمر میں فرید الدین عطار اپنی تلوار نکالتے ہیں اور منگولوں سے جنگ کے لیے باہر نکلتے ہیں اور جہاد کرتے ہوئے شہید ہوتے ہیں۔ اسی دور میں مولانا جلال الدین رومی قونیا میں مقیم ہوتے ہیں۔ فرید الدین عطار کا بہت گہرا اثر ہوتا ہے جلال الدین رومی پر۔ تمام خراسان، ایران، عراق اور مسلم دنیا کی تباہی کے بعد اب قونیا کی باری بھی تھی۔ تمام شہر کے لوگ مولانا جلال الدین رومی کے پاس آ کر دعا کی درخواست کرتے ہیں، اور ان کے اصرار پر مولانا جائے نماز بچھا کر اللہ کے حضور گڑ گڑاتے ہیں، اور پھر تاریخ ایک عجیب و غریب منظر دیکھتی ہے کہ قونیا کا شہر اس تاتاری یلغار سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ بغیر کسی وجہ کے تاتاری اس شہر کو پرے کر دیتے ہیں اور پوری تمام مسلمان دنیا میں تباہی مچاتے رہتے ہیں۔ یہ مولانا جلال الدین رومی کے روحانی وجود ہونے کی غیر معمولی دلیل ہے۔ بغداد کی خلافت کی تباہی کے بعد منگول شام کی طرف بڑھتے ہیں اور پورے شام کو تخت و تاراج کرتے ہیں۔ دمشق ان سے معاہدہ کر کے دروازے کھول دیتا ہے اور شہر کی مکمل تباہی بچ جاتی ہے، ورنہ باقی تمام شہر حلب، حمص اور وہ تمام علاقے جو مسلمانوں کے پاس تھے تخت و تاراج کیے جاتے ہیں۔ اس قدر مکمل تباہی کہ سینٹرل ایشیا کے سمرقند اور بخارا سے لے کر شام تک کوئی مسلمان شہر باقی نہیں بچتا۔ آپ تصور کیجئے، ایک لمحے کے لیے رک کر اندازہ کیجئے کہ یہ کتنے بڑے علاقے کی، کتنی بڑی اسلامی تہذیب کی مکمل تباہی تھی۔ صرف مصر باقی رہ جاتا ہے اور مکہ اور مدینہ۔ ہلاکو خان خود 3 لاکھ کے لشکر مصر کی طرف بڑھتا ہے۔ اگر مصر بھی اوور رن ہو جاتا تو اسلامی تہذیب کے تمام نام و نشان مٹا دیے جاتے۔ ہلاکو کا ارادہ اس کے بعد مکہ اور مدینہ پر حملہ کرنے کا بھی تھا۔ مسلمانوں کو اب اتنی سزا لگ چکی تھی، سبحانہ و تعالیٰ کو بھی ان کے حال پر رحم آ گیا، اور یہاں براہ راست ڈیوائن انٹرونشن ہوتی ہے کہ اس لائن پر آ کر سیریا اور ایجپٹ کے درمیان منگول فوج کو روک دیا جاتا ہے۔ یہ بات ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ 1227 میں چنگیز خان کے انتقال کے بعد اس کی اتنی وسیع سلطنت اس کے بیٹوں اور پوتوں میں تقسیم ہو گئی تھی، اور ان کے 4 بڑے بڑے مراکز قائم کیے گئے تھے۔ ایک چین کی طرف چلا گیا تھا، ایک سینٹرل ایشیا اور چائنا کی طرف نکل گیا تھا، اور تیسرے نے خراسان اور سینٹرل ایشیا سے ہوتے ہوئے نیچے مسلمان علاقوں پہ ہلاکو نے اپنی ریاست قائم کی تھی۔ جس وقت ہلاکو 3 لاکھ کے لشکر کے ساتھ شام اور مصر کی سرحد پر پہنچتا ہے تو اس کو اطلاع یہ ملتی ہے کہ پیچھے خان کا انتقال ہو جاتا ہے اور ایک نئے خان کا انتخاب کرنا ہوتا ہے، اور دوسری طرف یہ اطلاع بھی ہلاکو کو پہنچتی ہے کہ اس کا بھائی جو لشکر لے کر روس اور یورپ کی طرف گیا تھا وہ لشکر اسلام قبول کر چکا ہے۔ اس خبر کو سنتے ہی ہلاکو وحشتناک ہو جاتا ہے اور 30-35 ہزار کے لشکر کو مصر اور شام کی سرحد پر چھوڑ کر باقی پوری فوج لے کر واپس لوٹ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیر معمولی تائید ہوتی ہے کہ ایک طرف تو روس اور ان تمام علاقوں میں جن کو گولڈن ہورڈز کہا جاتا تھا وہ لشکر اسلام قبول کرنے لگتے ہیں، اور دوسری طرف ہلاکو کی وہ فوج جو پورے مصر کو رونتی ہوئی افریقہ تک جا سکتی تھی وہ واپس لوٹنا شروع کرتی ہے۔ اس کے باوجود ایک 30 سے 40 ہزار کا ایک خوفناک لشکر مصر کی سرحد پر چھوڑ دیا جاتا ہے، اور یہاں وہ فیصلہ کن جنگ ہوتی ہے جس سے امت مسلمہ کے
حق میں طاقت کا توازن تبدیل ہونے لگتا ہے۔ مصر سے ایک چھوٹی سی فوج نکلتی ہے جس کی تعداد تقریباً 20,000 ہوتی ہے۔ اس کی قیادت ایک نئے مسلمان جنرل رکن الدین بیبرس کر رہے ہوتے ہیں۔ عین الجالوت کے مقام پر دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوتی ہیں۔ عین الجالوت کا مطلب ہے جالوت کے چشمے۔ یہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ تاریخی طور پر وہ مقام ہے کہ جہاں پہ داؤد علیہ السلام اور جالوت کا آپس میں مقابلہ ہوا تھا۔ کئی ہزار سال کے بعد پھر داؤد اور جالوت کا مقابلہ عین الجالوت کے مقام پر ہوتا ہے۔ عین الجالوت میں لڑی جانے والی اس جنگ کا شمار امت مسلمہ کی تاریخ کی اسٹریٹجک وارز میں ہوتا ہے۔ اس جنگ کے نتیجے میں اگر مسلمانوں کو شکست ہوتی تو مصر اور افریقہ بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے چلا جاتا۔ اس جنگ میں فتح کی صورت میں پہلی مرتبہ مسلمان اس قابل ہوتے کہ منگول یلغار کو روک کر اس کو واپس دھکیلنا شروع کریں۔ 1260 میں لڑی جانے والی اس جنگ نے مسلمانوں کے حق میں تاریخ کا پانسا پلٹ دیا۔ آئیے اب آپ کو تھوڑا سا تعارف سلطان رکن الدین بیبرس کا بھی کرا دیں۔ جس طرح 12ویں صدی میں امت مسلمہ نے بڑے بڑے شہ سوار پیدا کیے، عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، سلطان صلاح الدین ایوبی، اسی طرح 13ویں صدی رکن الدین بیبرس کے نام لکھی گئی ہے۔ یہ مصر کے سلطان جنہوں نے بیک وقت 2 محاذوں پر امت مسلمہ کی آبرو کی حفاظت کی۔ ایک طرف پورا یورپ، صلیبی جنگیں بھی اس وقت جاری تھیں، حملہ آور ہوتے بادشاہ کنگ لوئی کے ساتھ آپ نے مصر میں وہ خوفناک اور حیرت انگیز جنگیں لڑی کہ جس کنگ لوئی کو زندہ گرفتار کیا آپ نے۔ اور دوسری طرف سائملٹینسلی اس منگول انویژن کو روکنے کے لیے بھی جو غیر معمولی کردار آپ کا کہ عین الجالوت کے مقام پر پہلی مرتبہ مسلمان قوم نے ایک ڈیسائسو شکست دی منگول فوج کو، اور اس کے نتیجے میں پورے شام میں آگ بھڑک اٹھی، کے خلاف بغاوت بلند کی اور منگولوں کو شام سے نکالنے کا راستہ بن سکا۔ 1277 میں جب بیبرس کا انتقال ہوتا ہے دمشق میں، اس وقت آپ اتنی بڑی سلطنت پر حکومت کر رہے ہوتے ہیں جو سلطان صلاح الدین ایوبی کی ہے۔ خراسان، ایران، عراق، شام اور مصر یہ تمام اس سلطنت میں شامل ہوتے ہیں جو بیبرس قائم کرتے ہیں، اور آئندہ 300 سال تک یہ سلطنت قائم رہتی ہے۔ ایک دیوانگی کی حد تک دلیر جنرل اور ایک جینیس ہونے کی حد تک سٹیٹسمن، امت مسلمہ کو اپنی حفاظت کے لیے اس پورا شوب دور میں جس تلوار کی ضرورت تھی وہ مصر سے اللہ نے مسلمانوں کو دی اور رکن الدین بیبرس کی شکل میں امت کے سامنے آئی۔ آج بھی شام اور مصر میں بیبرس کو صلاح الدین ایوبی کے بعد اعلیٰ ترین مقام اور رومانوی حیثیت دی جاتی ہے۔ اس قدر عرب لٹریچر، پوئٹری، داستانے، افسانے اور ڈرامے بیبرس پر بنائے گئے ہیں، سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد کسی اور مسلمان سلطان پر نہیں بنائے گئے۔ دمشق میں آج بھی آپ کی بنائی ہوئی لائبریری اور وہ خانقاہ موجود ہے کہ جس کے دامن میں آپ کی قبر ہے۔ سلطان رکن الدین بیبرس نے جو سلطنت قائم کی اس کو مملوک سلطنت کہتے ہیں۔ مملوک عربی کا لفظ ہے جس کے معنی ہے غلام۔ آئیے اس کا تھوڑا تعارف کرا دیا جائے۔ اس زمانے میں ایک روایت تھی کہ مسلمان اپنی فوجوں میں بھرتی کرنے کے لیے ان غلاموں کو استعمال کرتے تھے کہ جو مختلف جنگوں میں مسلمانوں کے ہاتھ لگتے تھے۔ ایک نئی واریر کلاس، ایک نئی ملٹری اکیڈمیز بنائی گئیں کہ جن میں خاص قسم کے جنگی دستے تیار کیے جاتے تھے۔ یہ افراد کہ جن کو ان ملٹری اکیڈمیز میں بھرتی کیا جاتا تھا یہ ترک نسل تھے، ٹرکک اوریجن کے تھے، اور روس کے جنوب سے لے کر پورے ایشیا وسطی اناطولیہ کے علاقوں سے ان کو لے کر ان ملٹری اکیڈمیز میں شامل کیا جاتا تھا کہ جو ریاست کی ذمہ داری ہوتے تھے۔ ان بچوں کے کوئی رشتہ دار نہیں تھے، کوئی ان کی دنیاوی رسپانسبلٹیز نہیں تھی سوائے اس کے کہ ان کو اعلیٰ ترین تربیت دی جائے جنگی حکمت عملی، اسٹریٹجک ڈپلومیسی، پالیٹکس، اور ان کو آئندہ آنے والے وقت کے لیے مسلمان مملکت کے شہسوار اور کٹنگ ایج کے طور پر استعمال کیا جائے۔ ان مملوک دستوں کی تربیت اور ان کو استعمال کرنے کا رواج اس زمانے کی تمام مسلمان سلطنتوں میں تھا۔ عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، صلاح الدین ایوبی، سلطان سلجوق، محمود غزنوی، غوری، ان تمام کے فوجوں میں بڑے بڑے دستے مملوک فوجوں کے ہوا کرتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سلطان شہاب الدین غوری کے بعد انہی مملوک دستوں نے سلطنت دہلی قائم کی جو خاندان غلامہ کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ یہی خاندان غلامہ، یہی مملوک جب مصر میں اپنی حکومت قائم کرتے ہیں تو اس کو مملوک ڈائنسٹی کہا جاتا ہے۔ اس زمانے کی تمام مسلمان سلطنتوں میں جو پہلے زنگی اور اس کے بعد ایوبی مملوکوں کو غیر معمولی طاقت اور اختیار حاصل تھا اور حکومت کا تمام انتظام یہی چلایا کرتے تھے۔ جب ایوبی حکومت مصر میں بہت کمزور ہو گئی اور صلیبی فوجوں کے مقابلے میں مقابلہ کرنے کی تاب نہ رکھتی تھی تو اسی دور میں دربار کے مملوکوں نے ایوبی سلطنت کو معزول کر کے مملوک سلطنت کی بنیاد رکھی۔ رکن الدین بیبرس اسی سلطنت کے ایک جنرل تھے اور بعد میں ترقی کرتے ہوئے خود مملوک 1250 میں قائم ہونے والی یہ مملوک ڈائنسٹی 1517 تک اس پوری سلطنت پر حکومت کرتی ہے۔ اس کے بعد اس کا رقبہ مختصر ضرور ہو جاتا ہے لیکن مصر پر پھر بھی اس کی حکمرانی قائم رہتی ہے، اور 1798 میں جب نیپولین بوناپارٹ مصر پر حملہ کرتا ہے اس وقت اس مملوک ڈائنسٹی کا مکمل طور پر خاتمہ ہوتا ہے۔ 1260 میں عین الجالوت کی جنگ سے پہلے ہی رکن الدین بیبرس امت مسلمہ میں اپنے نام کا لوہا منوا چکے تھے۔
آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے 150 سال سے صلیبی فوجیں مسلسل مسلمانوں پر حملے کرتے چلی آئی تھی، اور کئی صلیبی لشکروں کی شکست کے بعد بالآخر رکن الدین بیبرس کے دور میں فرانس کے سلطان لوئی نے ایک دفعہ پھر صلیبی حملہ کرنے کا فیصلہ کیا، جس کو تاریخ سیونتھ کروسیڈ یعنی 7ویں صلیبی جنگ کے نام سے یاد کرتی ہے۔ عام طور پر صلیبی حملے قسطنطنیہ کے ذریعے شام اور شام سے فلسطین کی طرف آیا کرتے تھے۔ یہ صلیبی حملہ مصر کے ذریعے کیا گیا، کیونکہ صلیبی فوجوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک کہ مصر پر قبضہ نہ کیا جائے اس وقت تک بیت المقدس شریف کو آزاد نہیں کرایا جا سکتا۔ یہ پہلا بڑا صلیبی حملہ تھا کہ جو دمشق کی طرف سے آنے کے بجائے قاہرہ کی طرف سے فلسطین کی طرف بڑھا۔ اس حملے میں رکن الدین بیبرس نے جو کردار ادا کیا اور اپنا نام کا لوہا جس طرح منوایا اور امت کی آبرو کی جس طرح حفاظت کی، وہ ایک شاندار تاریخ ہے جس کو ہم اس وقت ذکر کریں گے جب 7ویں صلیبی جنگ کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ بات کی جائے گی۔